السلام علیکم سے اسلام السلام علیکم میرے آن لائن فیملی ممبرز، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ تو ابھی میں محمد واسے اور محمد کو لے کر جا رہا ہوں صدر ادریس بک ڈپو، بیکاز محمد واسے کی ایک بک ابھی کم ہے، دیٹ از پرائمری ورک بک فار میتھمیٹکس کلاس 3۔ سو ابھی ہم پتہ کرتے ہیں، باقی بکس اس کی مل گئی ہیں، وہ شارٹ تھیں، وہ جو شارٹ تھی وہ آہستہ آہستہ ہم نے لے لی۔ اب ایک بک شارٹ رہ گیا ہے، انشاءاللہ دعا کریں آپ لوگ بھی کہ وہ بک مل جائے۔ تو ابھی ہم جا رہے ہیں، محمد کو میں نے نیچے بھیج دیا ہے، وہ بائک کا لاک کھولنے گیا، محمد بائک کا لاک کھولنے گیا ہے، تو ابھی بائک پہ میں ان کو لے کے جا رہا ہوں۔ تو سی یو ان ادریس بک بینک۔ جی تو میرے آن لائن ممبرز، ہم محمد واسے کے لیے میتھمیٹکس کی ورک بک لینے گئے تھے جو کہ نہیں ملی، تو واسے صاحب نے دیکھیں کیا لے لیا۔ کافی دن سے، جس دن سے میں آیا ہوں ویکیشن سے، یہ کہہ رہا تھا کہ اس کو ٹرین سیٹ، بابا ٹرین سیٹ چاہیے، تو آج اس نے اپنے لیے ٹرین سیٹ لے ہی لی۔ لیکن اس کی ماما نے کہا ہے کہ کب ملے گا ٹرین سیٹ؟ تو اچھا پڑھو گے؟ پکی بات؟ اور دیکھیں جی، محمد صاحب بھی ساتھ گئے تھے، تو یہ کیا لے کر آئے؟ مجھے ماشاء اللہ 5 کلاس میں چلا گیا، تو 5 کلاس میں آپ اس کو نئے نئے انک پینس یوز کرنے ہیں، تو اس نے اپنے لیے 3 نیو انک پینس لے لیے۔ تو کیسے لگے پینس؟ بلو والا، ٹھیک ہے۔ ہاں، آپ کے بابا نے یہ والا یوز کیا تھا، جو یس یہ والا، ٹھیک ہے۔ اچھا اچھا پڑھنا ہے، اور ویسے آپ بھی اچھا پڑھو گے تو آپ کو تب گفٹ ملے گا، ٹھیک ہے؟ ہاں جی، تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے، سب اپنے پن کے ساتھ، ان شاء اللہ دوبارہ ملیں گے۔ کیپ لائکنگ شیئرنگ اینڈ سبسکرائبنگ مائی چینل، ٹل دین اللہ حافظ۔